آجو ثوات نيرنا على غلا نبي يسيب كري وفاته پنن جوينن كري روش نبي اكرم صلى الله عليه وسلم فرمو فرمو قيامت کا دن آئے گا کیا يوم اذن تعرضون لا تكفى منكم خافية اللہ پاک حساب لے گا جنت بڑھ کی جہنم جنت تیار ہوگی جہنم بڑھ کی ہوگی پلسرات لگے گا پلسرات چھے بھائی جہنم پیٹ کوتا بڑھ قدل چھو پندہ ساس وری سفر کوتا پندہ ساس وری سفر پانچ ساس وری چھو وسون پانچ ساس وری چھو خسون پانچ ساس وری چھو پلین پلسرات مجھے تو بن جوادو وہاں پار ہونا ہے ہمیں نبی سے ملاقات کرنی ہے تتلك زبردست حساب نبي اكرم صلى الله عليه وسلم فرمو صحابه قيامت اس مزي اخ شخص کیا ای دان تھیو قيامت اس مزي اخ شخص یوان اللہ تعالی ہس دبس ربا مے پٹ کر کے ظلم اللہ تعالی فرمائس نا ربا عدل کر کے اللہ تعالی فرمائس دبس ربا مے کرتا عدل مے مت انتن واپر گواس کہن مے گچا پن جسمی گواہی دیون آپ چھیڑ چھاڑ مت کرو بھائی میری طرف دھیان رکھو میری طرف دھیان رکھو ربا مے گھس نہ گواہی واپر دون اللہ تعالیٰ فرمائے ٹھیک امس جوانس باس نہ مطلب میون جسم چھ یہ کت ون مے خلاف نہ اللہ تعالیٰ فرمائے تلا امس کرو ات کھڑا ات گھن کھڑا ات لاگن ون یہ مسلم شریفس مز کت مز کیا لاگن ون دپنس ربا اس حرام کت روٹ اس باسان جوانن نا اس باسان تو سی سی کیمرا چھ دنیا اس مزے ہوتا کتی واشن ہتا یم ربن دماغ بنو یمن اس کے سی سی کیمرا والن تمس ربس نگا سے ڈیلیٹ کیا ہاں امی اسی علامہ اقبال والے ہوں گے اگر چون ان گٹ یس راتن مز کرن اگر دیمس نفرس پائی لج بوت چھ سا دیون پت شرم چھ یون ژے کیا چھ تصور قیامتس مز آس پان بہت محمد رسول اللہ تمس بت کن کو جواب دمو اخ لچ ثوس ساس انبیاء صحابہ ہور بیس سٹیٹس یہ تھون ہم حسینی ہے حضرت حسین وہاں ہوگا اور کربلا کی قربانی لے کے ہوگا یم سات اتن ہن اتو وتن جوان تھوک پریگنٹ ہوں گے نبی سو فرمو ملعون لانتی ہے تم اس پنیو اتو سوت بدگیری کرن اور تا چھ پائی تمن جوان کے بیاک سازو چھ اللہ تعالیٰ دیون نکھاپت ان کو بچہ نہیں پیدا ہوتا ہے ہاں کانس چھ ہیکن ست رب سند طرف آزمائش مگر اکثر چھ عذاب یم غلط کم چھ نا اتو ست کرن اتو ست بدکاری مز مبتلا اللہ پاک ان کو بچے کی نعمت پہلے چھین لیتا ہے اور بدکاری چھو پائی بیاک سزا کیا چھو اذا ظہر الزنا ظہر الفقر والمسکنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یت قومس مز یتا بدکاری گچ تا قومس چ اللہ تعالی غربت ان کوئی تے جوان چ پڑھ لکھا گر بھی چھا یمن دکان تیم تو پریشان بزنس وال پریشان یمن تنخواہ ملازمت کرن تیم تو پریشان برکت چھن کنس وجہ کیا چھ بلائی لگئی وجہ چھ دویو چیز سۭتۍ بے برکتی بے نمازی سۭتۍ بدکاری سۭتۍ جمس جوانس بدکاری ہز لت لج آپ سمجھو سہ روز جہنم یہ دپان ہے ون زالے مے بے نماز نہ